لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو، و جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، و جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، و جن کی برکتوں سے اب ربار بستے عالم میں، و جن کی برکتوں سے اب ربار بستے عالم میں، تمنا قلب مضطر کی ودوع بے بہا دیکھو، تمنا قلب مضطر کی ودوع بے بہا دیکھو، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھوں، یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، و مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، و مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم انبیاء دیکھوں، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں، رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا، رسول قاسم الخيرات في الدنيا وفي العقبى، شفيق نفس ما درما نبي مجتبى ديكو،
شفیق از نفس ما درما نبی مجتبا دیکھوں، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میرا دیکھو، شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میرا دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو. يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. رحمك يا ربي إني وفي الخطايا
سفيها من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا رجائي شيطان الرجيم أنت العفو فاعف عني أنت الغفور الرحيم اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم أنت العفو فاعف عني أنت الغفور الرحيم وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا الكريم الأكرم صلى الله عليه وسلم وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا الكريم الأكرم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك ربي باسمك العظيم تكفي